المتقین والصلاة والسلام علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ القدیم والفرقان العظیم. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المبين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد للہ رب العالمین. رخ رسول پہ انوار والضحیٰ کے چلے. معیاری شاعری ہے. آپ حضرات سبحان اللہ ثواب کی نیت سے کہیں. بھائی صاحب شعر سنیے, خیمی باتیں بنائیے. نتیجے ابھی سے سدھر جائیے, ورنہ یہاں خیمی ٹھونک رہے ہیں, مرنے کے بعد فرشتے ٹھوکیں گے. جلسہ بہت محنت کے بعد ہوتا ہے, بہت محنت کے بعد. جو جلسہ کراتے ہیں ان لوگوں سے پوچھئے کتنی محنت ہوتی ہے. آپ جلسے میں آئے, تھوڑی دیر بیٹھیے, کچھ میسیج لے کر کے آپ یہاں سے جائیے, کچھ پیغام لے کر کے جائیے کہ کرنا کیا ہے, کر کیا رہے ہیں. بابو انگلی کو نہیں دیکھو, ہم کو دیکھو. میں کیسا لگ رہا ہوں, ٹھیک لگ رہا ہوں؟ ہم کو دیکھنے میں کیا دقت ہے؟ ذہن حاضر کرو, سننے کی کوشش کرو. رخ رسول پہ انوار والضحیٰ کے چلے. جو گیسو آئے تو واللیل اذا سجا کے چلے. جو گیسو آئے تو واللیل اذا سجا کے چلے. سجایا رب نے ہی گلدستہ ادن و منی کا. سجایا رب نے ہی گلدستہ ادن و منی کا. چڑھا کے تاج شفاعت وہ جب دنا کے چلے. چڑھا کے تاج شفاعت وہ جب دنا کے چلے. اور بہت پہلے ایک شعر, میں حضرت سے بہت متاثر ہوں, یہی انداز ہے تقریر کرنے کا. اور ایک شعر مکھیا جی, چونکہ ڈاکٹر اقبال نے بہت پہلے کہا تھا کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. ہندی ہے ہم, وطن ہے ہندوستان ہمارا. ہندی ہے ہم, وطن ہے ہندوستان ہمارا. اسٹیج پر خاکے صحرا کو وادی گل بنانے والی ہستیاں موجود ہیں. صدر جلسہ حضرت علامہ مولانا منظور صاحب, اللہ تعالیٰ عمر میں برکتیں عطا فرمائے. ان کی عمر لمبی ہوگی تو آپ کو کوئی دقت تو آپ کو آمین کہنا چاہیے. تو آپ مجھے دیکھ رہے ہیں.
पैसा भी ज्यादा नहीं आया, अल्लाह ताला एक महीना भी नहीं हज़रत हुआ, मुड़ी रेस में मौलाना तस्लीमुद्दीन साहब एक महीना हुआ। इधर है। माशाअल्लाह, ये देखिए आप मुस्कुराइए अभी तो 1 के प्लस चले आता है। इसलिए कि आलिम का मुस्कुराना भी सुन्नत है। जोर से बोलो, जोर से। अच्छा चलो एक दुआ कर दे, इधर जितने लोग खड़े हैं इनमें से जितने मर्द हैं वो बैठ जाएं। या अल्लाह फैसला ही नहीं कर पा रहा है कि नहीं है। अच्छा, दो लोगों को समझ में नहीं आया कि हम क्या करें। अपलोड कर देंगे। मर्द है बाबू, बैठ जाओ। अलग से नहीं बना है। अच्छा, सबका सब समझ में अपना आया। चैनल को बनाए ना, उसी में डाल देंगे। बैठ जाओ। जो पिंडाल में बाबू उधर सटे, इधर आ जाओ। यहाँ काफी जगह आ जाओ, अच्छे लोग हैं माशाल्लाह, माशाल्लाह सब जगह है। बैठो। हाँ, समझदार है, बड़े अच्छे लोग हैं। बस एक दुआ कर दे, कहाँ से आता है? एक दुआ कर दे। जिन लोगों की माँ जिंदा है वो अपने हाथों को ऊपर कीजिए, माशाल्लाह उठा के रखिए। सेटिंग से है। जिन लोगों की माँ इंतकाल कर गई वो भी अपने हाथ को उठाए, माशाल्लाह दोनों उठाइए। दुआ है परवरदिगार, ए चैनल वाला, तुमको हाथ उठाने में क्या दिक्कत है? दोनों उठाओ। हाँ, या अल्लाह, जिन लोगों के वालिदैन बाहयात हैं उनकी उम्रों में बरकतें अता फरमा। जिन लोगों के वालिदैन दुनिया से रुखसत हो चुके, मौला उन तमाम लोगों की मग़फ़िरत फरमा। अब हाथ नीचे कीजिए। अब एक गुजारिश, जो हजरात पीछे बैठे हैं उनको उनकी माँ के दूध के एक एक कतरे का वास्ता है, आप लोग थोड़ा आगे आ जाइए। देखिए, माँ के दूध के कतरे का मैंने वास्ता दिया है भाई। अगर माँ के दूध के कतरे का वास्ता समझ रहे हो और अपनी माँ के वफादार बेटे हो, थोड़ा थोड़ा आ जाइए चीजा, थोड़ा आगे आ जाइए, जगह काफी आगे आओ थोड़ा सा। चलो माशाल्लाह, बड़े अच्छे लोग हैं, आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। क्या कहना है, बड़े अच्छे लोग हैं आपके इलाके के, बड़े अच्छे लोग हैं माशाल्लाह, बड़े अच्छे लोग हैं। देखिए तो कितना अच्छा मजमा, कितने अच्छे लोग हैं माशाल्लाह। बस दो चार ही बेवकूफ किस्म के लोग हैं, बाकी सब अच्छे लोग बैठे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरा अकीदा है कि मेरे नबी जिंदा है। बोलो मेरे नबी जिंदा है। जोर से बोलो, जोर से बोलो, मेरे नबी। आप जोर से बोलो, मेरे नबी जिंदा है। तो अगर ये अकीदा है तो दोनों हाथों को उठा के बोलो, अरे माशाल्लाह। ये देखिए कारी आरिफ साहब, इन्होंने भी काफी मेहनत की, लोगों से राब्ता किया ना। अल्लाह सलामत रखे। हाल फिलहाल शादी भी, दुआ कीजिए कि अज़दवाजी जिंदगी खुशगवार गुजरे, आमीन। हाथ उठा के बोलो या रसूल अल्लाह। बहुत अच्छा पढ़ा हजरत ताहिर रजा रामपुरी साहब ने, बहुत अच्छा पढ़ा हजरत अलहाज अजमल अजीजी साहब ने, बहुत अच्छा पढ़ा अख्तर परवाज नईमी साहब ने, बहुत अच्छी तकरीर भी चतुर्वेदी जी महान की, जो सुहाहा करके सुहाहा हो, तशरीफ ले गए। हमारा मुसलमान है, बोलो ना भाई, है ना, जोर से बोलो, है। मुसलमान तो है, मगर सच्चा मुसलमान कौन? एक बात याद रखिएगा कि हमारा मजहब, हमारा दीन, हमारा इस्लाम नफरत की तालीम नहीं देता है, बल्कि मोहब्बत का पैगाम देता है। मोहब्बत को आम करो, मोहब्बत को बढ़ाओ, मोहब्बत को आम करो। देखिए, मुसलमान किसे कहते हैं? अमेरिका का एक पादरी, अमेरिका का नाम आपने सुना होगा, सुना है ना? उसका काम है लड़ाओ हथियार बेचो। अमेरिका का एक बहुत बड़ा पादरी एक रास्ते से गुजर रहा था, संजीदा होकर सुनिए कि मुसलमान कहते हैं किसे, ये सीरते मुस्तफा कॉन्फ्रेंस है। हमारा मजहब, हमारा दीन, हमारा धर्म, हमारा इस्लाम कैसे बढ़ा?
क्या आपके नारा लगाने से इस्लाम बढ़ा है? नहीं। क्या आपके हू हल्ला हंगामा करने से इस्लाम बढ़ा है? नहीं। क्या आपके जुलूस निकालने से इस्लाम बढ़ा है? नहीं। क्या खूब जलसे में हंगामा करने से इस्लाम बढ़ा है? नहीं। और एक जुमला मेरा याद रखिएगा कि इंसान अपनी दौलत से आला नहीं होता है, वो अपने अखलाक से आला हुआ। दौलत से आला नहीं होता इंसान, दौलत से बड़ा नहीं होता इंसान, अपने किरदार से आला होता है, किरदार से बड़ा होता है। तो अब आपको फैसला करना है कि आपका किरदार कैसा है, आप कैसे हैं, आज आपके मुआशरे में क्या हो रहा है। हमारा मजहब, हमारा दीन, हमारा इस्लाम आपको मैसेज और पैगाम क्या देता है? सुनिए, अमेरिका का एक बहुत बड़ा पादरी एक रास्ते से गुजर रहा था, गौर से सुनिएगा संजीदा होकर। रास्ते से गुजर रहा था, गाड़ी चल रही थी, अचानक देखा कि ट्रैफिक जाम है। एक बात याद रखिए, जिनको उठ के जाना है, मैं 2 मिनट का टाइम दे रहा हूँ, वो जा सकते हैं। बीच में अगर उठना बैठना कीजिएगा और आप चले गए और मैंने दुआ कर दी, तो फिर आपका क्या होगा आप समझ। इसलिए कि आजकल मेरी दुआ बहुत जल्दी कबूल हो रही है। किस मामले में कबूल हो रही है वो बाद में बताइए, मगर दुआ कबूल हो रही है, इसलिए मत जाइएगा। मुझको देखो, मैं क्या कह रहा था, पादरी गुजर रहा था रास्ते से, ड्राइवर ने गाड़ी रोकी, पादरी ने कहा कि गाड़ी क्यों रखे, कहा सर ट्रैफिक जाम है। कहा जरा पता करो भीड़ भाड़ क्यों, ट्रैफिक जाम क्यों है। पादरी उतरा, उतरने के बाद कुछ देर के बाद वापिस आया, कहा पादरी साहब गौर से सुनिएगा, कहा पादरी साहब एक एक्सीडेंट हो गया है, उस एक्सीडेंट में एक बूढ़े की मौत हो गई है, उसको देखने के लिए लोग इकट्ठा हुए हैं, यकजा हुए हैं, इसलिए भीड़ है, आगे नहीं जा सकते। पादरी ने कहा चलो हम भी चल के देखते हैं कि उसका एक्सीडेंट हुआ कैसे। चला वो, लोगों ने देखा कि पादरी साहब आ रहे हैं, रास्ता छोड़ दिया। पादरी गया, गौर से देखा कि सड़क पर बीच में एक बूढ़े की लाश पड़ी है, सर के बल वो गिरा है, चश्मा अलग फेंकाया है, सर से खून बह रहा है। इसी गिरने की वजह से लगता है इसकी मौत हो गई। पादरी ने बैठे हुए लोगों से पूछा कि एक बात बताओ, एक्सीडेंट कैसे हुआ, ये मरा कैसे, इसकी मौत कैसे हुई? क्या किसी 4 व्हीलर ने मार दिया या किसी 2 व्हीलर ने मार दिया, किसी 10 चक्के ने मार दिया, किस गाड़ी वाले ने मारा? लोगों ने कहा पादरी साहब ना 2 व्हीलर ने मारा है, ना 4 व्हीलर ने मारा है, ना 10 चक्का ने मारा है, ना 20 चक्का ने मारा है। कहा मौत कैसे हुई? कहा वो देखिए। कहा क्या है? कहा देखिए बीच रास्ते पर एक बड़ा सा पत्थर है, ये जा रहा था, बूढ़ा है, कुव्वते बिनाई कमजोर है, बीच रास्ते पे पत्थर रखा है, बूढ़े की नजर पत्थर पर पड़ी नहीं, बूढ़ा पत्थर को देख नहीं सका, पत्थर से टकराया है, सर के बल गिरा है, सर से खून निकला है, इसकी मौत हो गई। इतना सुनने के बाद अमेरिका के उस पादरी ने भरे मजमे में एक जुमला कहा था, ऐ लोगों लगता है इस रास्ते से किसी मुसलमान का गुजर नहीं हुआ है। ऐ लोगों लगता है इस रास्ते से कोई मुसलमान नहीं गुजरा है। अब लोगों ने कहा ए पादरी साहब इस मौत से मुसलमान का क्या ताल्लुक, इस पत्थर से मुसलमान का क्या ताल्लुक, इस हादसे से
مسلمان کا کیا تعلق؟ یہ سیرت مصطفیٰ میں آنے والوں اتنا بڑا مجمع ہے، پادری کی زبانی ذرا سوچو، پادری نے کیا تعارف کروایا تھا، کہا ہاں اس موت اس حادثے سے مسلمان کا تعلق ہے، کہا پادری صاحب اس حادثے سے مسلمان کا کیا تعلق ہے؟ تب اس پادری نے کہا تھا اے لوگوں تم نے مسلمانوں کے پیغمبر کی تعلیم نہیں پڑھی ہے، مسلمانوں کے پیغمبر کا فرمان نہیں پڑھا ہے، مسلمانوں کے پیغمبر نے آج سے 1400 برس پہلے اعلان فرمایا تھا اے لوگوں راستے سے گزرا کرو، کسی کنکر پتھر پر نظر پڑے تو راستے سے ہٹا دیا کرو، اے لوگوں اس راستے سے اگر کسی مسلمان کا گزر ہوتا تو وہ راستے سے پتھر کو ہٹا دیتا تو اس کے ساتھ یہ حادثہ نہیں ہوتا، اس کے ساتھ تب امریکہ کے پادری نے کہا تھا اے لوگوں یاد رکھنا مسلمان اس قوم کا نام ہے جو راستے میں کانٹے نہیں بچھایا کرتی ہے بلکہ پھولوں کی بارشیں کیا کرتی ہے۔ نعرہ تکبیر، اور ذرا محبت سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سیرت مصطفیٰ کانفرنس، حضرت علامہ آصف اقبال صاحب گریڈی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ کہاں ہے وہ کردار؟ کہاں ہے وہ مسلمان؟ کہاں ہے وہ لوگ؟ ذرا دیکھو نعرہ لگانے والوں، جلسہ کرنے والوں، جلوس نکالنے والوں، ذرا دیکھو میرا اسلام میرا مذہب پڑھا کیسے، آگے آیا کیسے؟ کیا شادیوں میں ناچنے سے؟ آپ کے یہاں شادی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے؟ بہت اچھا پیغام۔ ہاں یا نہیں بولو نا، ہوتی ہے، چل رہا ہے، چل رہا ہے نا؟ کتنا چل رہا ہے؟ 1.5 2 3 4 5 لوگ مانگ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے سب بھیک منگے پیدا ہوا ہے۔ لاجواب، بہت اچھا پیغام، زندہ باد زندہ باد۔ ہنسو مت، ہنسو مت، ہنسو مت، شرم کرو، احساس کرو۔ نعرے لگانے والوں، آج ہماری بیٹیاں بہنیں غیر مسلم لڑکوں کے ساتھ بھاگ رہی ہے، حق ہے۔ کون اس کا ذمہ دار کون؟ بہت اچھا پیغام۔ کون اس کی ذمہ داری کس پر؟ کون ہے اس کا ذمہ دار؟ لڑکی کے باپ سے جہیز کا مطالبہ کرنے والوں بتاؤ، کیا تم کو پتا ہے کہ صرف حضرت مولانا منظور صاحب مکھیا جی 2021 اور 22 میں بھارت میں 700 کروڑ کی زمین بیٹی کے باپ نے صرف اپنی بیٹی کی شادی کے لیے بیچا ہے۔ اللہ اللہ۔ کون ہے ذمہ دار؟ کس کے اوپر ذمہ داری ہے؟ تمہیں احساس نہیں؟ اے لڑکا بیٹا، اس کی لگتا ہے شادی ہو چکی ہے، ایسا جا رہا ہے جیسے لگ رہا ہے بیٹا سسرال جا رہا ہے، دیکھیے کیا جنس میں ہاتھ ڈالا ہے۔ بیٹھو، چائے والا بند کرو چائے، کیا سمجھا ہے کہ ہر چائے والا پردھان منتری ہو جائے گا؟ بند کرو، بند کرو چائے، ابھی رک جاؤ، میری تقریر مت کھاؤ، میں بہت نازک مزاج کا آدمی ہوں، کب بیٹھ جاؤں گا کہنا مشکل ہے۔ دونوں ہاتھ اٹھا کے بول یا رسول اللہ، کسی کا ہاتھ نیچے نہیں رہے، ہاتھ اٹھا بولو یا رسول اللہ۔ ایک بات اور بتاؤ، کیا مسجد کے دروازے پر جمعہ کے دن یہ اعلان ہوتا ہے کہ نہیں؟ حضرت لوگ شہر میں رہتے ہیں، یہ اعلان ہوتا ہے کہ نہیں کہ ایک صاحب
مسجد کے دروازے پر کھڑے ہیں، اس کی بیٹی کی شادی ہے، جس سے جو ہو سکے تعاون کیجیے. جی بالکل صحیح ہے. اعلان ہوتا ہے نا؟ کیوں مجمع اتنا بڑا ہے؟ آج صرف میرے سوال کا جواب دو، بس میری تقریر کا مقصد یہی ہے. کیوں کس نے لڑکی کے باپ کو مسجد کے دروازے پر کھڑے ہو کر بھیک مانگنے پر مجبور کیا؟ بہت اچھا پیغام. کون ہے اس کا ذمہ دار؟ کبھی تم نے سوچا جلوس نکالنے والوں، معاف کیجئے گا، غریب نواز کے مزار پر جا کر 5,000 کی چادر چڑھانے سے غریب نواز تم سے خوش نہیں ہوں گے؟ یہ علماء بیٹھے ہیں، پوچھو، غریب نواز خوش نہیں ہوں گے؟ ہاں، مجاور خوش ہو جائے گا جی کہ میرا 5,000 کا کام ہو گیا ہے. ایک غریب باپ کی بیٹی سے بغیر ڈیمانڈ کے شادی کرنے سے غریب نواز بھی خوش ہوں گے، پروردگار عالم بھی خوش ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. بہت فیصلہ تم کو کرنا ہے کہ کام کون سا کرنا ہے، کون سا کرنا ہے. آقا نے فرمایا کہ نکاح کو اتنا آسان کر دو. اے لڑکا، اے لڑکا، بیٹھو، ٹھیک سے بیٹھو، ٹھیک سے بیٹھو. جن سے پہنا ہے، جن سے میں تھوڑی سی دقت ہوتی ہے، کافی پریشانی ہوتی ہے، نماز میں بھی کافی پریشانی ہوتی ہے. جو لڑکا جنس پینٹ پہن کر نماز پڑھتا ہے، اس سے میں کہوں گا کہ وہ کرتا لمبا پہنو. بھائی میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں حضرت. آپ دیکھیے مسجد میں جو پیچھے رہتا ہے اس کی نماز خراب ہو جاتی ہے. جب رکوع میں جاتا ہے پھر اس کا جغرافیہ دیکھیے. تم نماز پڑھنے گیا ہے کہ دوسرے کی نماز برباد کرنے کے لیے؟ جنس پہننا ہے، چھوٹی گنجی ہے، رکوع میں جا رہا ہے، دوسرے کی نماز خراب ہو رہی ہے. اس لیے بچو، سچا مسلمان بنو، پکا مسلمان بنو. تو میں کہہ رہا تھا کہ کبھی آپ نے سوچا ہے، اتنا بڑا مجمع ہے، اتنے سارے لوگ ہیں، روز جلسے ہوتے ہیں، روز جلوس ہوتے ہیں، مگر آپ نے کبھی ایک غریب بیٹی کے باپ کے بارے سوچا ہے؟ کبھی سوچا ہے کہ ایک غریب بیٹی کا باپ، یہ دیکھیے لگ رہا امیر بیٹی کا باپ ہے، سال بھی جو اوڑھا ہے پتا نہیں کس کا اوڑھا ہے، اپنا ہے کہ اس کا ہے؟ اسی کا ہے نا؟ ہاں اسی کا ہے. لگتا ہے سسرالے سے ملا ہے. ہائے ہائے ہائے، کیا مسکرا رہا ہے، بیگم کا سال اوڑھ کر کے بیگم کی طرح جا رہا ہے. ارے بھائی بیٹھنا، بیٹھو، جانا ہے جاؤ، اس میں آنے جانے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ عجیب معاملہ ہے، عجیب افراتفری ہے. غور سے سنو، غور سے. تنہائی میں کبھی میری باتوں پہ غور کرنا. اس سے پہلے ایک جھلک آپ دیکھو کہ اسلام پھیلا کیسے. دو دکان ہے، ایک طرف ایک یہودی کی دکان ہے، ایک طرف ایک صحابی کی دکان ہے. رات کا وقت ہوتا ہے، یہ اگر ایک دم میرے ہی سامنے آ گیا ہے. جتنا پیسہ ہوگا سب ہم دے دیں بیٹا، ہے نا؟ بس 10 منٹ رک جاؤ، 10 منٹ میں بولوں گا. آرام سے بیٹھو، آرام سے بیٹھو. ہاں حضرت کو پلا دو، حضرت ہی کو پلانا ہے نا. آرام سے بیٹھو، آرام سے بیٹھو. جن سے پینٹ پہنے ہیں تم بھی کیا؟ نہیں تو بیٹھو، آرام سے بیٹھو، ہو سکے تو پھنس جاؤ. بیٹھو آرام سے، بیٹھ جا، بیٹھ جا، بیٹھ جا، بیٹھ جا. کوئی لیکن نہیں بھاگے گا تمہارا. بیٹھ جاؤ. 10 منٹ رکو، 10 منٹ، 10 منٹ رکو، 10 منٹ، 10 منٹ رکو. دعا کر دیں گے انشاءاللہ خوب برکت ہوگی، خوب برکت ہوگی. اس لیے کہ رزق کا مالک دنیا دار نہیں ہے، میرا پروردگار ہے. سبحان اللہ سبحان اس نے اللہ. پیدا کیا وہ رزاق ہے. آپ کو، ہم کو، تمام لوگوں کو
رزق عطا فرمائے گا, سنجیدہ ہو جاؤ. دو دکانیں ہیں, ایک صحابی کی دکان ہے, ایک یہودی کی دکان ہے. شام کا وقت ہوتا ہے, ایک یہودی آتا ہے. کس کی دکان پر؟ صحابی کی دکان پر. ایک لمبی فہرست دیتا ہے. دینے کے بعد صحابی رسول سے کہتا ہے کہ مجھ کو فلاں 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 سامان دیا جائے. آپ نے فہرست کو دیکھا, آپ فرمایا وہ سامنے دکان دیکھ رہے ہو؟ کہا دیکھ رہا ہوں. کہا جاؤ اس کی دکان پر جا کر لے لو. کہا کیوں؟ میں یہودی ہوں اس لیے آپ یہودی کی دکان پر بھیج رہے ہیں. میں نے آپ کے نبی کا کلمہ نہیں پڑھا اس لیے آپ وہاں بھیج رہے ہیں. میں نے مصطفیٰ کی غلامی کا پٹا اپنی گردن پہ نہیں ڈالا اس لیے آپ وہاں بھیج رہے ہیں. اللہ اکبر. ایک صحابی کا جواب سنو. صحابی رسول نے فرمایا تھا کہ سن آنے والے, ضرورت مجھے بھی ہے, ضرورت اسے بھی ہے, بچے میرے بھی ہیں, بچے اسے بھی ہیں. اگر اس کے بچے رات میں بغیر کھائے ہوئے سو گئے تو کل میدان قیامت میں اپنے پروردگار کو کیا جواب ہوگا؟ کون سا چہرہ لے کر اپنے پروردگار کے پاس جاؤں گا؟ میری دکانداری اچھی ہوئی ہے, جاؤ اس کے پاس جاؤ, جا کر کے سامان لے لینا. اب وہ یہودی ہے, صحابی کی دکان سے اٹھتا ہے اور یہودی کی دکان پر جاتا ہے. اور جانے کے بعد پھر تھوڑی دیر کے بعد صحابی کی دکان پر واپس آتا ہے. صحابی رسول نے کہا کہ میں نے تجھے وہاں بھیجا تھا, تو یہاں کیوں چلا آیا؟ تب اس یہودی نے کہا تھا معاف کیجئے گا, سامان وہاں سے لے کر جاؤں گا اور ایمان یہاں سے لے کر جاؤں گا. سامان وہاں سے لوں گا, ایمان یہاں سے لوں گا. اس نے صحابی نے پوچھا تھا کہ ایمان لا رہا ہے, تجھے کیا سمجھ میں آیا؟ تب اس نے کہا تھا مجھے اعلان کرنے دیا جائے کہ جس مذہب کا صحابی اتنا اچھا ہے اس کا نبی کتنا اچھا ہوگا, اس کا مذہب کتنا اچھا ہوگا, اس کا دین کتنا اچھا ہوگا, اس کا اسلام کتنا اچھا ہوگا. زندہ باد, زندہ باد. پیش کرو وہ کردار, پیش کرو وہ اخلاق. آج ذرا ایک جھلک دیکھو. سیرت مصطفیٰ کانفرنس ہے, اپنے آقا کی سیرت کو دیکھو, اپنے آقا کی زندگی کو دیکھو, اپنے مصطفیٰ کی زندگی کو دیکھو. ذرا دیکھو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کس طرح سے مذہب اسلام کو آگے بڑھایا ہے, کس طرح سے مذہب اسلام کو پروان چڑھایا ہے, کس طرح سے سرکار کی سیرت کو لوگ دیکھ کر داخل اسلام ہوئے ہیں. ذرا ایک جھلک دیکھو. سرکار کے بظاہر دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد جب سرکار بظاہر دنیا سے تشریف لے گئے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا, اے عائشہ ایک کوئی ایسی بات بتا جو مصطفیٰ کرتے تھے جس کا علم ہم لوگوں کو نہیں ہے. غور سے سننا, ذرا سنجیدہ ہو کے سننا. حضرت امی عائشہ صدیقہ نے عرض کیا ہاں ایک کام کرتے تھے. کہا کیا کرتے تھے؟ کیا نماز فجر کے بعد مصطفیٰ میرے حجرے میں تشریف لاتے اور مصطفیٰ فرماتے اے عائشہ کھیر بنا, کھیر بنا, کھیر بنا اور چاول کو ایک دم گلا دینا, چاول کو بالکل گیلا کر دینا. میں کھیر بناتی. یہ کٹوری دیکھیے, اس پیالی میں مصطفیٰ جان رحمت کھیر لیتے, میرے حجرے سے نکلتے, ادھر چلے جاتے. کہاں جاتے یہ اللہ جانتا ہے اور رسول اللہ جانتے ہیں. کس کے پاس جاتے, کس کو کھلاتے میں نہیں جانتی, مگر ادھر سے جاتے تو پیالی میں کھیر ہوتی, جب واپس آتے تو پیالی میں کھیر نہیں ہوتی, خالی پیالی لے کر آتے. حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا اے عائشہ کل نماز فجر کے بعد میں آؤں گا, کھیر تیار رکھنا, کھیر تیار رکھنا, اسی پیالی میں ڈالنا. کل میں کھیر لے کر کے جاؤں گا. نماز فجر کے بعد حضرت ابوبکر صدیق امی حضرت عائشہ کے روم میں آتے ہیں اور فرماتے ہیں اے عائشہ کھیر تیار ہے. حضرت عائشہ نے عرض کیا ہاں کھیر تیار ہے. کہا لاؤ, کہا کس میں لائے, کہا اسی پیالی میں لاؤ. اللہ اکبر. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی پیالی میں کھیر کو لیتے ہیں اور حضرت عائشہ کے حجرے سے نکلتے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق جا رہے ہیں. ایک بات یاد رکھیے گا, صحابہ کو یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی کہ مصطفیٰ کا
गुजर किधर से हुआ है, बल्कि सहाबा खुशबू से पहचान लिया करते थे। मुस्तफा जाने रहमत किधर किधर से गुजरे हैं, खुशबू बता देती थी आका का गुजर किधर किधर से हुआ है। गौर से सुनना मुसलमान, हजरत अबू बकर सिद्दीक के हाथ में खीर की प्याली है। अबू बकर सिद्दीक चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं। कुछ दूर जाने के बाद एक आवाज आती है, ए मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कहां गायब हो गए थे, कहां थे? मैं कई दिनों से भूखा हूं, मैं तेरा इंतजार कर रहा था मोहम्मद बिन अब्दुल्ला। हजरत अबू बकर सिद्दीक गए सामने, देखा एक शख्स है, अपाहिज है, अपाहिज, आंखों से देख नहीं सकता, ठीक से बोल नहीं सकता, दांत नहीं है, हाथ और पांव से मजबूर है। जब हजरत अबू बकर सिद्दीक ने उस शख्स को देखा तो आपके आंख से आंसू निकलने लगे और कहा, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, वाकई अल्लाह ने मेरे नबी को सारी कायनात के लिए रहमत बना कर भेजा। जब अबू बकर सिद्दीक करीब गए, देखा एक शख्स है, यहूदी है, आंख से देख नहीं सकता, ठीक से बोल नहीं सकता, पांव से चल नहीं सकता, आंख नहीं थी इसलिए पता नहीं चल रहा था आने वाला कौन है, आंख नहीं थी इसलिए देख नहीं पा रहा था सामने कौन है। उसने बिन देखे वो भर्राई हुई आवाज में कहा, रोते हुए कहा, ए मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कहां चले गए थे? मैं भूखा हूं, कई दिन से खाना नहीं खाया, मैं तेरा इंतजार कर रहा था, लाओ मेरे लिए खीर पेश करो, लाओ, लाए हो तो मुझको खीर दिया जाए। अबू बकर सुन रहे थे, रो रहे थे, अपने आका की रहमत को याद करके आंसू बहा रहे थे। आगे सुनना, अबू बकर सिद्दीक आगे बढ़े हैं, आज प्याली में उंगली डालते हैं, उंगली से खीर निकालते हैं और उस शख्स के मुंह में उंगली डालते हैं, खीर खिलाते हैं। जो ही उंगली डाला है उस अपाहिज शख्स ने, उस यहूदी ने अबू बकर सिद्दीक के हाथ को पकड़ लिया और फरमाया, बता तू कौन है? ए आने वाले, बता तू कौन है? कहा तू मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नहीं है। अल्लाह अकबर, कहा तू मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नहीं है। अबू बकर सिद्दीक ने पूछा कि तेरे पास आंख नहीं है, कुव्वते समात नहीं है, तूने कैसे समझा कि मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नहीं है? अल्लाह अकबर। उसने कहा, ए आने वाले, जरा बता मोहम्मद बिन अब्दुल्ला गए कहा, जरा बता मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कहाँ गए? मोहम्मद बिन अब्दुल्ला आए नहीं, तू है कौन? अबू बकर सिद्दीक ने पूछा, जरा तू बता, तूने कैसे समझा? गौर से सुनना, सीरत मुस्तफा कॉन्फ्रेंस है, अपने नबी की सीरत को देखो। अबू बकर सिद्दीक ने पूछा कि तूने कैसे समझा कि मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नहीं हूँ? अल्लाह अकबर। उसने कहा, ए अबू बकर सिद्दीक, तेरे खिलाने का तरीका बदला हुआ है, तेरे खिलाने का अंदाज बदला हुआ है। कहा कैसे? कहा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला खिलाते थे, मुझको तकलीफ नहीं होती थी, तू खिला रहा है, मुझको तकलीफ हो रही है, जरा बता मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है कहाँ? जरा बता मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है क्यों नहीं? जरा बता मोहम्मद बिन अब्दुल्ला गए कहाँ? अबू बकर सिद्दीक ने पूछा कि पहले तू बता, मेरे नबी के खिलाने का तरीका क्या था, मेरे नबी के खिलाने का अंदाज क्या था? तब उसने कहा था, ओ आने वाले सुन, तेरे मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, तेरे नबी खिलाते इस तरह थे। कहा किस तरह से? कहा वो खीर को अपनी जुबान में रखे। सीरत मुस्तफा में आने वालों, जरा सीरत मुस्तफा कॉन्फ्रेंस में आने वालों, जरा मुस्तफा की सीरत को सुनो। उसने कहा, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला खीर को अपनी जुबान पे रखकर, मेरी जुबान पे
नकदी यहाँ करते थे, मुझे खाने में कोई दिक्कत नहीं होती थी, कोई परेशानी नहीं होती थी। ओ आने वाले, तू अंगुली से खिला रहा है, खाने में तकलीफ हो रही है, जरा बता। मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह ने कहा अल्लाह अकबर। अबू बकर सिद्दीक रोने लगे और कहा कि पूछने वाले मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अब बज़ाहिर दुनिया में नहीं रहे, वो रुखसत हो गए। इतना सुनना था। वो यहूदी ज़ारो कत्तार रोने लगा, आंसू बहाने लगा। कहा तू कौन है? कहा मुझे सिद्दीक कहते हैं। कहा तू कौन है? कहा मैं सहाबी हूँ। कहा तू कौन है? कहा नबी का गुलाम हूँ। कहा कौन है? कहा अबू बकर सिद्दीक हूँ। उसने रोते हुए कहा था, किसने? उस अपाहिज शख्स ने, ए सिद्दीक सुन, ए अबू बकर, मैंने तेरे नबी से कहा था, ए मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह, तेरे जाने के बाद तेरा दीन खत्म हो जाएगा, तेरे जाने के बाद तेरा मजहब खत्म हो जाएगा, तेरे जाने के बाद तेरा इस्लाम खत्म हो जाएगा। मगर अबू बकर, तूने अपने नबी की सुन्नत पे अमल करते हुए ये साबित कर दिया है कि ये इस्लाम मिटने के लिए नहीं आया है, ये इस्लाम आगे बढ़ने के लिए आया है, ये इस्लाम फलने और फूलने के लिए आया। नारे तकबीर। अगर लगे कि वाकई आपको बयान अच्छा लग रहा है तो सारे लोग दिल से जवाब दें, नारे तकबीर। और मोहब्बत से नारे रिसालत, असरते मुस्तफा, पैगामे मुस्तफा, तालीमाते मुस्तफा, सीरते मुस्तफा, अज़मते सहाबा, सीरते मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, हज़रत अल्लामा आसिफ इकबाल साहब गिरिडीह। उसने कहा अबू बकर, मुसलमान जरा गौर से सुन। उसने कहा अबू बकर, मैंने तेरे नबी को देखा मगर कलमा नहीं पढ़ा, दाखिले इस्लाम नहीं हुआ, मगर तूने अपने नबी की सुन्नत को जिंदा की है, लिहाजा मैं तेरे नबी को गवाह बनाकर तेरे हाथ में कलमा पढ़ के दाखिले इस्लाम। बोल कहाँ है वो किरदार, कहाँ है वो इस्लाम, कहाँ है वो मुसलमान, कहाँ है तुम्हारा किरदार? इतना बड़ा मजमा है, इतने बड़े मजमे में यहाँ से लेकर वहां तक हाथ उठाकर बताओ कितने लोग हैं जो रात में सोने से पहले अपनी माँ का पांव दबाकर सोते हैं? हाथ उठा के बताओ। देख लीजिए हजरत, खिलाता ना तो कहीं तो बता। अच्छा कितने लोग हैं जो अपने बाप का पांव दबाकर सोते हैं? हाथ उठा के बताओ। 3-4 लोग। किसका दबाते हो? उसका जो 3 लाख रुपया लेके आई है, दबाना पड़ेगा, इसलिए कि फ्री में नहीं आई है, अपने बाप के घर से पल्सर लेकर के फ्री में नहीं आई है, अपने बाप के घर से फ्रिज लेके आई है। अच्छा छोड़ो, पाँव नहीं दबाते हो। इतने बड़े मजमे में एक बात बताओ, कितने लोग हैं जो अपने अपने घरों में अपनी अपनी माँ का हाथ छूते हैं? 1 लड़का, 2 लड़का। अच्छा किसी जलसे में पीर साहब आ जाए तो हाथ छूते हो या नहीं छूते? जोर से बोलो ना, हाँ या नहीं? छूते हो? पूरा चुम्मा चाटी करते हो आवाज के साथ। देखते हैं जब से आए जैसे लगेगा यहाँ चूमेगा, वहां जन्नत में ढकेल दिया। बोल 9 महीने पेट में तुझको
کس نے رکھا، تیری ماں نے یا تیرے پیر نے؟ میری بات اگر بری لگے تو معاف کر دینا، اللہ بھی معاف کرو گے تو میرا کر کیا لوگے؟ سیدھی سی بات، 1 گھنٹہ کے بعد تو مجھ کو چل دینا ہے مولانا تسلیم الدین صاحب سے مصافحہ کر کے، 1 گھنٹہ کے بعد کر کیا لوگے؟ میں نہیں کہتا کہ پیر کے ہاتھ کو مت چھوؤ، میں بھی الحمدللہ اپنے پیر کے ہاتھ کو چومتا ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ. چومو، مگر یاد رکھنا پیر کے ہاتھ کو بعد میں چومنا، اپنی ماں کے ہاتھوں کو پہلے چوما کرنا. ذرا دیکھو ماں کی عظمت کیا ہے، ماں کا مقام کیا ہے. حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کون ہے جس نے مصطفیٰ کو بظاہر پالا تھا؟ حقیقت یہ ہے کہ میرے مصطفیٰ نے حضرت حلیمہ کو پالا تھا. کسی نے آ کے عرض کیا یا رسول اللہ آپ کی دائی ماں حضرت حلیمہ آ رہی ہے. میرے مصطفیٰ اپنی دائی ماں حلیمہ کے استقبال کے لیے کھڑے ہو گئے. آپ کے کاندھے پر جو نوری چادر تھی، مصطفیٰ جانے رحمت نے اس نوری چادر کو زمین پر بچھا دی اور عرض کیا اے میری دائی ماں آپ اس نوری چادر پہ تشریف رکھے. تب حضرت حلیمہ نے کیا جواب دیا؟ حضرت حلیمہ نے فرمایا کہ حلیمہ امتی ہے، آپ نبی ہیں. حضرت حلیمہ نے نہیں کہا تھا بشر مثلکم، بلکہ حضرت حلیمہ نے کہا یا رسول اللہ آپ نبی ہیں، حلیمہ امتی ہے. امت نبی کی چادر پہ بیٹھے یہ خلاف ادب ہے. تب میرے مصطفیٰ نے فرمایا اے میری دائی ماں یہ نبی کی چادر اپنی امت کے لیے نہیں بچھی ہے، یہ تو بیٹے کی چادر اپنی ماں کے لیے بچھی ہے. نبی کی چادر پہ امت بیٹھے یہ خلاف ادب ہے، مگر بیٹے کی چادر پہ ماں بیٹھے یہ خلاف ادب نہیں ہے. بول سیرت مصطفیٰ میں آنے والوں، میرے نبی نے کیا مزاج دیا، میرے نبی نے کیا ذہن دیا، میرے نبی نے اپنی امت کو کیا پیغام دیا. اے امت کے لوگوں، جب میں اپنی دائی ماں کا اتنا احترام کر رہا ہوں تو تم کو اپنی ماں کا کتنا احترام کرنا چاہیے، تمہیں اپنی ماں کی کتنی عزت کرنی چاہیے. بات آ گئی تو ایک بات آپ سن لو، اس کے بعد تقریر ختم. چونکہ مقرر نوخیت خطیب گوہر حضرت مولانا مناظر صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں، پھر سید صاحب کی بھی آمد ہونے والی ہے، پھر شورا سے بھی آپ کو سننا ہے. اکبر سمنانی صاحب کی بڑی اچھی نظامت ہو رہی ہے. ایک بات سن لو، میرے آقا فرماتے